नाज़रीन सलाम अलैकुम। ईद गदीर की आप सभी को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। और इस ईद गदीर के मौके पर हम करबला नवाबगंज में मौजूद हैं और हमारे सामने मौलाना प्यारे बाबा साहब मौजूद हैं। इनसे जानेंगे कि ईद गदीर की क्या अहमियत है और ईद गदीर वाले दिन क्या हुआ था। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, आप सबको ईद गदीर बहुत बहुत मुबारक हो। और ये ईद गदीर हुज़ूर सर्वे कायनात की आखिरी हज जो आपने करी थी, उसमें अल्लाह की तरफ से एक पैगाम आया कि ए मेरे महबूब, ये पैगाम पहुंचा दो। गोया कि अगर तुमने ये पैगाम नहीं पहुंचाया तो इसका मतलब तुमने दीन के कार्य रसालत का कोई भी काम अंजाम नहीं दिया। वो नबी को ये हुक्म हो रहा है जिसने 40 साल तक पत्थर खाए, ओझड़ी डाली गई, ज़मीन में कांटे बिछा दिए गए, उस कांटे पे चले, उसके बावजूद इतने अमल करने के बाद क्या कहते थे? क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तज़क्करून, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। इसका मतलब था कि अरब में लोग अल्लाह की इबादत नहीं कर रहे थे, किसी गैर अल्लाह की इबादत कर रहे थे। जिस तरह से लोग कहते हैं कि खाने काबा के अंदर बुत रखे हुए थे और मौलाए कायनात ने चिकनीकरी बुतों को तोड़ा और उसके बाद उस खाने काबा को पाक किया और उसमें तवाफ शुरू हुआ। जाए विलादत है मौलाए कायनात की, भाई जिसकी जाए विलादत होगी, जिसका घर होगा वही तो साफ करेगा। गंदगी कौन साफ करेगा? दूसरे थोड़ी ना, दूसरे तो गंदगी फैला जाते हैं। जिसका घर होता है तो मौलाए कायनात का घर है खाने काबा, आपकी जाए विलादत है। उस हज के अंदर जब हुक्म हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे हाजियों को रोक दिया। जो पीछे रह गए थे उनका इंतजार किया गया, जो आगे चले गए थे उनको बुलाया गया। और उन सब को रोकने के लिए उनके ऊँटों की कजावें ले ली गई। सबसे बड़ा मसला ये आज के ज़माने में कि आप किसी का रुमाल ले लीजिए, मोबाइल ले लीजिए, देखिए फिर वो जाएगा नहीं। आप किसी की घड़ी ले लीजिए साहब, वो फिर जाएगा नहीं, मैं घड़ी दे दीजिए। तो आप सबकी ऊँट की कजावें तो हुज़ूर सर्वे कायनात के पास थी। अच्छा, देते क्यों नहीं? कलमा पढ़ते हैं उनका हुक्म क्यों नहीं मानेंगे? कजावे दे के उससे मिंबर तैयार कर दिया गया। तीसरे दिन मिंबर पर नबी करीम ने जाकर कहा, मन कुन तो मौला फहाजा अली मौला, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व जिसका मैं मौला उसके अली मौला। ईद गदीर के दिन दीन कामिल हुआ। क्यों कामिल हुआ? क्योंकि अल्लाह के रसूल ने कहा आधा ईमान तहारत है, आधा ईमान तहारत है। ईमान अगर इंसान पाक नहीं है तो वो मुसलमान नहीं है। आधा ईमान तहारत है और आधा ईमान कलमा है। कलमा कामिल कब हुआ? ईद गदीर के दिन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयन वलीउल्लाह वसीयो रसूलुल्लाह व खलीफतो बिलाफत, हम बगैर फासले के अल्लाह के बाद नबी को और नबी के बाद अली को मानते हैं। तो ये कब कामिल हुआ? जब ईद गदीर में हुज़ूर सर्वे कायनात ने अपने हाथों में बुलंद करके मौलाए कायनात को दिखाया क्यों? जो देखने वाले थे वो देख ले। सुनाया क्यों? ताकि जो लोग कहें कि साहब हम तो अंधे थे, हमें क्या मालूम। कहा कि हम कान तो काम कर रहे थे, कानों से सुना तो। कहा भाई हम तो गूंगे और बहरे थे, कहा दिखा दिया हमने उठा के, ताकि देख तो लो, इशारे से बता देना ये कुछ कह रहे थे। भाई ईद गदीर का मतलब है पैगाम। आपको नहीं मालूम कि ईद गदीर में क्या हुआ तो आप बताएं कि ईद गदीर में मौलाए कायनात को मौला बनाया गया। मौला के माने होते हैं मालिक के, कायनात के मालिक अल्लाह, कायनात के मालिक नबी, कायनात के मालिक अली। और आले मोहम्मद जो है आज भी इसीलिए कायनात जो टिकी हुई है वो इमाम ज़माना की वजह से टिकी हुई है। वो जिंदा है इसलिए कायनात टिकी। जिस दिन वो आएंगे और उसके बाद जो पर्दे में जाएंगे, अभी तो गायबी पर्दा है अल्लाह की तरफ से। उसके बाद क्योंकि उसके अंदर लिखा हुआ है कि हमने पढ़ा कि सबको जिस तरह से शहीद किया गया इस तरह से इमाम मोहम्मद मेहदी आखिर ज़मां को भी शहीद किया जाएगा। उसके बाद क़यामत आएगी, उसके बाद क़यामत आएगी। तो क़यामत आनी है तो दुनिया टिकी हुई है आले मोहम्मद के उस चश्म चिराग के बदौलत जो पर्दे गैब में है। मौलाए कायनात की विलायत को जो लोग इनकार करते हैं और जो लोग पूरा कलमा नहीं पढ़ते हैं वो मुसलमान नहीं हैं। मुसलमान वही हैं
جو لوگ کامل کلمہ جانتے ہیں، کامل طہارت جانتے ہیں، بھئی طہارت بھی لوگوں کو نہیں معلوم. کہا صاحب اگر آپ نجیس ہو گئے تو کیسے بولے؟ کہا نہا لیں گے، کلمہ پڑھ لیں گے. ارے کلمہ تو آپ نے تب پڑھا تھا جب ایمان لائے تھے، اب تو اب ناپاک ہے، ناپاکی کا تو کلمہ بتائیے کیسے پڑھیں گے آپ؟ تو ناپاکی کا کلمہ اسے کہتے ہیں جس میں انسان اپنے جسم کو، اپنے قلب کو پاک کرے، اپنے نفس کو پاک کرے. کلمہ جو ہے وہ صرف دل سے پڑھنے کے بعد ہم ایمان والے ہو گئے. ایمان پر گامزن ہونے کے لیے مولا کائنات کا کامل کلمہ پڑھنا ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ و خلیفۃ بلافت. عید غدیر کا سب سے بڑا پیغام یہی ہے. لوگوں کو نہیں معلوم کہ پیغام ہے کیا. پیغام میں ولایت ہے سب سے بڑا، اور جس کے بعد ولایت نہیں ہے وہ کائنات میں دنیا میں بھی جہنمی اور آخرت میں بھی جہنمی. اس کو جنت نصیب نہیں ہوگی جو مولا کائنات سے دور ہے، آل محمد سے دور ہے، امام حسن سے دور ہے، امام حسین سے دور ہے، امام زین العابدین سے دور ہے، امام جعفر صادق سے دور ہے. 12 امام ہیں ہمارے، 14 معصوم ہیں، 72 شہید ہیں. جو 72 شہید سے دور وہ ایمان والا نہیں، جو 12 امام سے دور وہ ایمان والا نہیں، جو 14 معصومین سے دور وہ ایمان والا نہیں. ایمان کی طہارت کا نام ہے آل محمد. اگر ہم کو آل محمد سے محبت ہے تو کائنات میں ہم کو سب سے محبت ہے. اللہ انہی سے راضی ہے. پھر میں بات کہوں گا حارث کی. حارث نے یہی تو کہا تھا، یا نبی اللہ نماز آپ نے کہی میں نے پڑھی، روزہ آپ نے کہا میں نے رکھا، حج آپ نے کہا میں نے کیا. اب اگر علی کی ولایت کے لیے آپ کہہ رہے ہیں تو میں مانتا نہیں، اور اللہ کہہ رہا ہے تو مجھ پہ عذاب نازل کرے. ادھر اس نے عذاب مانگا تھا مولا کائنات کی دشمنی میں، اللہ نے ایک ایسا پتھر دیا کہ وہ چبائے ہوئے بھوسے کی طرح ہو گیا. کائنات میں یہ پس منظر موجود ہے، آپ پڑھیں کتابوں میں، بخاری شریف میں بھی ہے، ترمذی شریف میں بھی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اہل تشیع کی لوگوں کے ہی کتابوں میں ہے، شیعہ لوگوں کی کتابوں میں. لوگ کہتے ہیں اب شیعہ اپنی کتاب لگائیں. شیعہ اپنی کتاب نہیں بنا سکتا. 30 پارے قرآن آپ کا بھی ہے، 30 پارے قرآن ہمارا بھی ہے. آپ بھی خانہ کعبہ کو قبلہ مانتے ہیں، ہم بھی مانتے ہیں. آپ نماز میں الحمد پڑھتے ہیں، اس کے بعد چھوٹا سورہ پڑھتے ہیں، وہی ہمارا ہر کہنے. آپ نیت کرتے ہیں میں 3 رکعت نماز مغرب کی پڑھتا ہوں، ہمارے کے بھی وہی ہے. فرق کچھ نہیں ہے، فرق صرف مولاناؤں نے ڈالا ہے. ہم آج بھی کہتے ہیں کہ پھر وہی بات ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ کیسے ہم حسینی بن جائیں، کیسے ہم علی والے بن جائیں، کیسے ہم اللہ والے بن جائیں. ارے اللہ کو پکڑنے کے لیے، مولا کائنات کو پکڑنے کے لیے، امام حسین کو پکڑنے کے لیے کوئی ضروری ایسا نہیں کوئی پرٹیکولر چیز ہے. آپ ایمان والے اگر ہیں، حق پہ ہیں، تو کتابوں کو پڑھیے، ہمارے قریب آئیے. آپ کو نہیں معلوم ہم بتائیں گے، آپ کے لوگ نہیں بتاتے ہم بتائیں گے. ہمارے کھلے ہوئے چینل ہیں. یہ چینل بھی آپ کو جو ہے طرح کی وضاحتیں، تمام طرح کی باتیں دینی دنیاوی بتاتا رہتا ہے. اس چینل کو، چینل اسماعیل کو آپ سبسکرائب کیجئے، اور اس پہ وقت وقت پر تمام چیزیں دینی آتی رہتی ہیں، دینی مسائل آتے رہتے ہیں. نہیں تو اپنا آپ سوال ڈالیے، انشاءاللہ تعالی ہم سب اس کا جواب دیں گے. وَخُدَوَانَا وَالْحَمْدُلِلَّهِ عَبْدَهُ أَرْسَلَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. میں آج کے دن دعا کرتا ہوں پروردگار عالمین میں جہاں جہاں مومن مومنات ہیں ان سب کی جان مال عزت آبرو ناموس کی حفاظت فرما. جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرما دے. جو بے روزگار ہیں وہ صاحب روزگار کر دے. جو روزگار والے روزی برکت عطا فرما دے. پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ، معصوم 6 مہینے کے علی اصغر کا واسطہ ہے. جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے. علی اکبر کا واسطہ تھا تو جو اولاد والے ان کا اولادوں کو نیک و صالح بنا دے. علم کی توفیق عطا فرما، صراط المستقیم پہ کر دے. انہیں حاجی اور نمازی بنا دے. جو بے گھر ہے انہیں گھر عطا فرما. جو کرائے کے مکان میں ان کو اپنا گھر دلا دے. جن کے خود کے مکانات رحمتوں کی بارش کر دے. جن بچوں کی شادیاں نہیں اور ان کے عقد ہو جائیں، پروردگارہ محمد والے محمد کا واسطہ ہے. عالمین میں جہاں جہاں مومن مومنات بیمار ہیں، اس کربلا میں جو بیمار ہیں، بیمار کربلا جناب سغرا کی بیماری کے صدقے میں شفائے کاملہ دیتے عاجلہ عطا فرما. بالخصوص دعا یہ ہے پروردگارہ ہم سب کے گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ کو معاف فرما دے. ان گناہوں کو معاف فرما دے جس کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں. پروردگارہ جو مومن مومنات علماء دین اسیر ہیں
بے جرم اسیران کربلا سب کے رہائی عطا فرما دے، جو وطن سے بے وطن ان کو اپنوں سے ملا دے، اور جو وطن سے بے وطن تجارت کے لیے علم حاصل، نوکری، حج، زیارت، عمرے پہ جانا چاہتے ہیں، پروردگارہ ان سب کو اپنے گھروں کی زیارت کرا دے، ان کا غیب سے انتظام کرا دے۔ بالخصوص عالمین میں جتنے مومن مومنات ہیں جب تک کربلا کی زیارت نہ کریں پروردگارہ انہیں موت نہ دینا۔ وَخُدَوَنَا وَالْحَمْدُلِلَّهِ عَبْدَهُ أَرْسَلَهُ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت بہت شکریہ، آپ ہم سب کی جانب سے آپ سبھی کو عید غدیر کی مبارکباد ایک بار اور پیش کرتے ہیں، اور خصوصاً آج کے دن میں آپ سب سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آج کے دن اپنی ماؤں کے لیے دعا کریں، اور جو اگر ماں زندہ ہیں ان کی خدمت کریں آج کے دن، اور جو انتقال فرما گئی ہیں ان کی قبر پہ آج کے دن ضرور جائیں، کیونکہ اگر آپ کی ماں شریف اور اچھی نہ ہوتی تو آپ آج عید غدیر نہ بنا رہے ہوتے۔ بہت بہت شکریہ، اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ خدا حافظ۔